अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब खैरियत से होंगे और सबकी ज़िंदगी पुरसकून गुजर रही होगी। और दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको एवं हम सबको खैर आफियत में रखे, अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, मुश्किल परेशानियों, बीमारियों, दुखों से हमें दूर रखे और अपने करम में रखे। आमीन। तो जी आज काफ़ी दिनों के बाद हाज़िर हुई हूँ फिर, और YouTube से भी दूरी थी और इस वक्त भी मैं हॉलीडेज़ पर हूँ, लंदन में हूँ। और सामने आपको हीथ्रो एयरपोर्ट नज़र आ रहा है, उसके टर्मिनल्स हैं, उसकी कार पार्क है। Where I'm staying it is right in front of me। तो जनाब बात ये है कि YouTube खोला 2-3 दिन हुए हैं, मैंने देखा यहाँ पर तो बहुत कंट्रोवर्सीज चल रही हैं, दुख ही दुख चल रहे हैं। और जो भी हो रहा आप सबके सामने है, कुछ इल्ज़ामात हैं, कुछ सच्चाइयाँ हैं, कुछ झूठ है, कुछ सच है। और उसको माशाल्लाह से सारे पाकिस्तानी यूट्यूबर्स, ख़वातीन और मर्द हज़रात जो भी हैं वो खूब कैश कर रहे हैं। अगर कोई बुराई है, कुछ गलत है, इंस्टेड कि उसको आप जो हैं जनाब उसको छुपाएं, गंदगी को जो भी है छुपाने के बजाय आप हम सब मिल कर के उसको क्या कर रहे हैं, उसको उछाल रहे हैं, गंद को फैला रहे हैं। और बाद में सब बहुत उफ़ तौबा तौबा कर रहे हैं। और ये कोई इतना बड़ा इंसिडेंट नहीं है। इस तरह के वाक़यात ड्रामों भी देखे हैं और हकीकत में भी आपके आसपास देखे नहीं तो सुने ज़रूर होंगे। तो ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी, ठीक है। गुनाह जो होता है वो किया जाता है, कुछ छुप के करते हैं, कुछ सरेआम करते हैं, कुछ के पकड़े जाते हैं, कुछ के नहीं पकड़े जाते। आई एम नॉट सेइंग कि ये सही है, लेकिन ये कितनी अनहोनी नहीं थी जिसको इतना ज़्यादा बढ़ा चढ़ा कर पेश किया जा रहा है। अच्छा, यहाँ कुछ लोग ऐसे हैं कि जिसके साथ ये वाक़या हुआ है, उन ख़ातून ने भी माशाल्लाह 5 वक्त की नमाज़ी हैं। उनके ब्लॉग्स देखे आप तो देखें कि वो फुल नमाज़ पढ़ती थी और अपने आप को वो नकाब में भी उन्होंने रखा हुआ था। लेकिन अब वो ज़रा चेहरा उन्होंने ओपन किया और उन्होंने जो कुछ उनके साथ हुआ बताया, लेकिन उसमें उन्होंने सिर्फ एक साइड का बहुत ज़्यादा गंदा किया है। और क्योंकि ताली दोनों हाथों से बजी है जो भी हुआ है, लेकिन उन्होंने एक साइड को खूब गंदा किया, खूब जलील किया है, रिश्तों का पामाल किया गया है। और बाद में जी अल्लाह पर छोड़ दिया इंसाफ। जब अल्लाह पर ही छोड़ना था तो यूट्यूब पर क्या आई थी? ये जो इतने सारे लोग हैं जो दिन रात एक करके व्लॉगिंग कर रहे हैं और 100K 60K 70K 40K व्यूज़ ले रहे हैं आपके इस अल्लाह पे छोड़ने वाले वाक़या पे, तो ये आपके जज है। आपने अपने ख़ानदान को, अपने बच्चों को, सबको बदनाम किया है। और आप अक्लमंद बनती हैं, आप अक्लमंद ज़रा नहीं हैं, क्योंकि जब आपने अल्लाह पे छोड़ा था तो अल्लाह पे ही छोड़ा रहती, वही इंसाफ करता। और दूसरी बात ये है कि कोई इनोसेंट नहीं है। आपका 17 साल या 20 साल का साथ रहा है साथी के साथ, तो आपको पता होगा आपका साथी कैसा है, ठीक है। ये शायद उसने कोई पहला वाक़या नहीं किया होगा, क्योंकि इतनी हिम्मत इस तरह नहीं बढ़ती है। दूसरी बात है, अपने खून के रिश्तों को हम सब पहचानते हैं जब हम एक घर में बड़े होते हैं, ठीक है। शादी के बाद बहुत सारी चेंजेस आती हैं लाइफ में, लेकिन कुछ खसलतें, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, हैबिट्स ऐसे होते हैं, कुछ आदत ऐसी होती है जो बदलती नहीं है। तो अपने बहन भाइयों को पता होता है कैसा है, कैसी है, ठीक है। कहीं ना कहीं वो उसमें थोड़ा सा ज़रा जो है वो रह ही जाता है। तो ये भी पता था, तो जब पता होता है तो फिर चांस ना दिया जाए, ठीक है। और अगर ये सच है, सच होगा, मैं ये भी नहीं कहती नहीं है, इंसान बहक जाता है, गुनाह में बहुत लज्जत है, कशिश है, सब कुछ है और मौके भी मिलते हैं। लेकिन इसको YouTube पे लाना जायज़ था, जबकि आपकी टीनेजर्स बेटियां भी थीं। आपने उनको क्या दिखा रही, इतना गंद फैला रही हैं, आपके बच्चे हैं, ठीक है। और बाप तो बाप ही होता है, जितना भी कल को वो माफ़ी मांगेगा बच्चों से, सब करेगा, तो फिर उनका बाप है। तो क्या आपके पास क्या रहा? माँ को आपने अपनी, उनको भी गलत किया, फिर बहन के साथ जो किया, आपकी बहन आपसे यंग है, आपको भी पता है, भटकी हुई भी है, ठीक है। मैं ये नहीं कहती शी इज़ वेरी इनोसेंट जिस तरह वो अपने आप को पोर्ट्रे करती है, नहीं, ठीक है, कहीं पर वो है। लेकिन आप देखिए मेंटली आपकी बहन जो थी वो
ڈسٹرب بھی تھیں، شوہر دوسری عورت کے پاس تھا اور گناہ میں لذت ہے، موقع ملا ہوگا، فائدہ اٹھایا گیا ہوگا۔ اچھا جی آگے چلیں۔ آپ لوگ اپنے خاندان کو خود بدنام کرتے ہو، پتہ نہیں ویوز کے لیے کرتے ہو یا کیا کرتے ہو، آئی ڈونٹ نو، لیکن آپ ایک سمجھدار خاتون تھیں، 4 بچوں کی ماں تھیں، آپ کو یہ سب نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اس معاملے کو گھر کے اندر سارٹ آؤٹ کرتی، نہ کہ لوگوں کو موقع دیتی کہ وہ آپ کے اس معاملے میں پڑیں۔ کیا کر لیں گے؟ باتیں کریں گے، ویوز لیں گے، ان کو فائدہ ہوگا، ان کی انکم بڑھے گی اور کچھ نہیں ہوگا، اور بعد میں کہیں گے کہ گندہ خاندان ہے۔ تو یہ ساری چیزیں آپ کو سوچیں گی۔ یا آپ کی یوٹیوب فیملی سیلفش پہ آ کر آپ بیٹھ گئی ہیں کہ آپ کو سیلفش کہا گیا۔ ارے آپ کمنٹ سیکشن آف کر دیں، 4 دن 5 دن 6 دن 10 دن اپنے ولاگنگ کریں۔ آپ نے مرنے کی کوشش کی، بتایا گیا ہے جی آپ نے گولیاں کھائیں، تو اس کے لیے میں یہ کہوں گی کہ کیس ہوتے ہیں، پولیس کیس ہوتا ہے، خودکشی کے جو اٹیمپٹس ہوتے ہیں تو آپ پہ پولیس کیس بنا۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں کچھ تھوڑی سی مطلب اس پہ انویسٹیگیشن کی کیا ضرورت ہے؟ جب ایک بندہ خود کہہ رہا ہے کہ میں ایسا ہوں ویسی ہوں تو اس پہ اعتبار لوگ کرتے ہیں۔ پروفس آپ لوگ ان لوگوں کو کیوں دیتے ہو؟ یہ آپ کے ولاگز دیکھتے ہیں، آپ کی ویڈیوز دیکھتے ہیں، جن کو دیکھنی ہے وہ دیکھیں گے، جن کو نہیں دیکھنی ہے نہیں دیکھنی ہے، آپ لوگ پروفس کیوں دیتے ہو؟ پھر جی یہ تو ان کا ہے، اللہ آپ پہ رحم کرے، جو بھی ہے اپنے معاملات کو آپ کے گھر کے اندر ہی سارٹ آؤٹ کرنا چاہیے تھا۔ سمجھداری، عقل مندی ایسی، اور جب آپ کو اللہ کا خوف ہے، اللہ پہ آپ یقین رکھتی ہیں، تو آپ کو اللہ پہ ہی یقین رکھنا چاہیے تھا، نہ کہ رنگ برنگے لوگوں میں آ کر اپنا بھانڈا پھوڑتی اور اس طرح پورے خاندان کو ذلیل کرتی۔ خود بھی رسوا ہو نہیں ہے، یہ کوئی آپ کے فیور میں نہیں ہے 2-4 جو آپ کو اچھے کمنٹس کر دیتے، نو۔ تو ابھی بھی آپ کے پاس وقت ہے، آپ اس چیز کو ریپ اپ کریں اور اس قصے کو یوٹیوب سے آؤٹ کریں اور اپنی ڈیلی ولاگنگ کی طرف آئیں۔ جو بھی قسمت میں ہوتا ہے، اچھا برا، اگر آپ کو ساتھی کے ساتھ نہیں رہنا، نو پرابلم، کوئی بات نہیں، آگے بڑھے۔ کئی وجوہات ہوتی ہیں لیکن اس چیز کو اچھالیں نہیں۔ اینی ویز جب آتے ہیں جی پروفیسر صاحب کی طرف، جن کو سلمہ جو ہیں خاتون ہیں یاسین، انہوں نے پروفس دیے جی، اور دوسری طرف وہ اس فیملی کے کافی قریب رہے ہیں، ستارہ یاسین کے، اور پروفیسر اعظم صاحب نے پہلے اپنا انٹرو دیا پرسوں جب انہوں نے وہ پورے پروفس بدھائے اور وہ ساری چیزیں دکھائیں، اور بہن ہیں، میں سچ کا ساتھ دوں گا، سچ کا ساتھ دیتے ہوئے بھائی صاحب اتنے بھٹک گئے کہ کچھ نازیبا جو چیزیں سلمان نے ان کو بتائیں وہ بھی یہاں پہ بتائیں، آج اس پہ ویڈیوز بن رہی ہیں گندگی کی انتہا تک، اور اس میں مین کیریکٹر جو ہیں پروفیسر اعظم صاحب ہیں، انہوں نے ادا کیا، ان کا رول ہے۔ اچھا پہلی بات ہے، سلمہ کے پاس اپنا پلیٹ فارم تھا، وہ وہاں پر پروف دیتی۔ آپ کا کیا کام تھا؟ اگر آپ پہ کسی نے ٹرسٹ کیا تو آپ اس کو ایک امانت سمجھ کے رکھ لیتے، آپ نے پبلک میں لا کے رکھا تاکہ آپ کو ویوز ملے۔ شیم آن یو ایز اے میل، کیونکہ یہ عورتوں کا معاملہ، آپ کا تو اس میں کوئی چکر ہی نہیں، اتنی گندی واہیات بات آپ نے اپنی زبان سے کی، ویکس اور یہ اور بلا بلا بلا، دیٹ از ٹو مچ فار یو، ٹھیک ہے؟ برا وقت کسی پہ بھی آ سکتا ہے، کچھ بلیک میل بھی لوگ ہو سکتے ہیں، آپ کو نہیں پتا، آپ کے گھر میں بھی کچھ ہو سکتا ہے، آئندہ آنے والا وقت کچھ بھی کر سکتا ہے، کوئی شیورٹی گارنٹی نہیں ہوتی انسان کی۔ تو اللہ کے خوف سے ڈرتے سچ پہ آ گئے ہیں، بہن کو وہاں قرآن دے کر آئے ہیں، وہ جب پنجاب میں تھی چھوٹی بہن کو، اور یہاں آ کے سچ اور جھوٹ پہ آ گئے ہیں۔ گھر میں کوئی غیر قانونی کام کرے گا، کوئی غلط کرے گا، اتنی جیلیں مجرموں سے بھری پڑی ہیں، کیا سب گھر والے ان کو چھوڑ چکے ہیں؟ نہیں، غلطی ہے، سب مانتے ہیں، لیکن ان کا ساتھ نہیں چھوڑتے ہیں، ان کے لیے فائٹ کرتے ہیں کہ وقت ہوتا ہے انسان بھٹک جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ اب آئیں جی دوسری طرف جو ہیں منہ بولی بیٹی جنہوں نے بنایا، وہ لائیو لگا کے بیٹھی ہوئی ہیں اور اس کو برا بھلا کہہ رہی ہیں، اب ان کے بارے میں کیا کہیں؟ تو جی یہ ساری جو باتیں سب ویوز کے لیے کر رہے ہیں اور یہ نہیں ہونی چاہیے، سب اس میں اپنا اپنا کردار ادا کریں اور اس چیز کو ختم کریں اور اس ٹاپک کا اینڈ کریں۔ باقی جی پھر کچھ دن بات کریں گے، بیچ میں میری بچی آ چکی ہے اور وہ باتیں کر رہی ہے، تو اس ٹاپک پہ پھر میں نیکسٹ جو ہے نینا پہ بات کریں کہ اس نے ایسا کیوں کیا اور کیا وجہ تھی۔ سب اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔